मसीह यस्सु के जलाली और बाबरकत नाम से आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ पाकरू की रहनुमाई के लिए कि पाकरू हमें सिखाता है, और एक बार फिर पाकरू की रहनुमाई में हम कलाम मुक़द्दस को सीखेंगे। आप और मैं मेरे साथ अबरानियों 10 बाब और उसकी 10 आयत को हम पढ़ेंगे, और इसमें मरकूम है उसी मर्जी के सबब से हम यसु मसीह के जिस्म के एक ही बार कुर्बान होने के वसीला से पाक किए गए हैं। यानी आप और मैं, हम सब तमाम बनीनो इंसान यसु मसीह के जिस्म के एक ही बार कुर्बान होने के सबब से पाक किए गए हैं। देखिए, रसूल आए, नबी आए, मुकद्दसीन आए, ईमानदार आए, जितने भी खुदा ने अपने लोग, अपने नबी भेजे, वो कामिल ना हुए, लेकिन आपका और मेरा यीशु मसीह ना सिर्फ कामिल था बल्कि कलाम हक था, कलाम ज़िंदगी था, राह हक और हमेशा की ज़िंदगी था, और हमेशा की ज़िंदगी का पानी है हमारा यीशु मसीह, और हमेशा की ज़िंदगी देने वाला हमारा यीशु नासरी, जो आज भी हमारे दरमियान है। जब यीशु मसीह ने इस रूह ज़मीन पर देखा कि इंसान और खुदा के दरमियान जुदाई की एक बड़ी दीवार है, और वो दीवार जो है वो खुदा के खून की कुदरत से ही, वो खुदा के बेटे यीशु मसीह के अपनी जान कुर्बान करने के वसीला से ही हम हमेशा की ज़िंदगी पा सकते हैं, और वो जुदाई की दीवार गिराई जा सकती है। तो खुदा ने एक बड़ा मंसूबा बनीनो इंसान के लिए बनाया, और अपने बेटे यीशु मसीह को इस रूह ज़मीन पर बनीनो इंसान की नजात बका सलामती के लिए भेज दिया। और जब बेटा इस रूह ज़मीन पर आया तो उसने कहा कि मैंने अबलीस को आसमान पर से बिजली की मानी ज़मीन पर गिरते देखा है, क्योंकि बाप का जलाल ज़मीन पर ज़ाहिर होता है। देखें अजीज़ों, आज हम ईस्टर मनाते हैं, पाम संडे मनाते हैं, गुड फ्राइडे मनाते हैं। ये सारे दिन इसीलिए हैं क्योंकि यीशु मसीह ने अपना बदन, अपनी जान कुर्बान कर दी, अपने आप को आपके और मेरे लिए कुर्बान कर दिया, बलिदान कर दिया, ताकि आप और मैं हमेशा की ज़िंदगी पाएँ, हम दुखों से आज़ाद हो जाएं, हमारी रिहाई हो जाए। हम जो इब्लीस के हाथों दुख उठाते थे, हमें आज़ाद करवा दिया। आज हम ग़ुलामी में नहीं बल्कि आज़ादी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। देखें, अगर आप शरीयत में देखें तो शरीयत में जब इंसान गुनाह करता था तो वो साल ब साल कुर्बानी चढ़ाता था, और कुर्बानी चढ़ाने के लिए वो जानवरों को लेकर आता, और बहुत सी कुर्बानियाँ वो गुजरानते। और जो काहिन था, जो वहाँ पर हैकल में काहिन होता, वो उन कुर्बानियों को लेता और उन लोगों के लिए खुदा के हजूर में जाता और माफ़ी मांगता, और कहता कि खुदावंद इस शख्स के ये गुनाह मुआफ़ कर। लेकिन अगर काहिन भी गुनाहगार होता, काहिन में भी कोई गलती खता होती, तो हम शरीयत के अगर उस हिस्से को अगर आप पढ़ें तो वहाँ पर लिखा है कि काहिन को एक रस्सी बांधी जाती थी, ताकि वो जब खुदा के हजूर में जाए, और जब वो कुर्बानी लेके जाता था उस शख्स के लिए, और अगर वो काहिन पाक है, अगर वो काहिन मुकम्मल तौर पर खुदावन के साथ चलता है, तो वो कुर्बानी चढ़ाने के बाद वापस आएगा, और अगर नहीं तो उसकी जान भी जा सकती है कि काहिन पाक है या नहीं। तो इस तरह ये कुर्बानियाँ चढ़ाई जाती थी। और फिर अगर काहिन को कोई नुकसान होता, काहिन की डेथ हो जाती, तो उसे उस रस्सी से खींचा जाता। इतनी इजाज़त नहीं थी कि आप उस खैमा के अंदर, उस हैकल के अंदर जा सकते। तो इसी तरह अजीज़ों, आज देखें हमारे लिए कितनी आज़ादी है। हमने किसी चीज़ की कुर्बानी नहीं देनी, ना गाय की, ना बैल की, ना बछड़े की, ना किसी और चीज़ की। हमने सिर्फ़ और सिर्फ़ खुदावंद के हजूर में जाना है, और हमारी सिर्फ़ खुदावंद के हुज़ूर में जाके दुआएं करनी है, हमने खुदा की परस्तिश करनी है। आज़ादी के साथ हर चीज़ की हमें आज़ादी है, और हम खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुज़ारी करते हैं, और हमेशा करते रहेंगे कि वो जो हमारी नजात बना,
وہ جو ہمارے لیے ہمیشہ کی زندگی بنا، اور جس نے اپنا لہو بہا کر، کانٹوں کا تاج پہن کر، کوڑے کھا کر، وہ کوڑے جن پر کہتے ہیں، اگر آپ اس کوڑوں کی آپ ہسٹری کو پڑھے تو لکھا ہے کہ اس میں ہڈی اور کانچ استعمال کیا جاتا تھا، جو کہ گناہ گاروں کو لگائے جاتے تھے۔ جو لوگ گناہ گار تھے ان کو وہ کوڑے مارے جاتے تھے۔ یسوع مسیح نے ایک ہی بار اپنا بدن قربان کر کے آپ کو اور مجھے ہمیشہ کی زندگی بخشی ہے، اور اپنا بدن قربان کر کر، ان کوڑوں کی مار کھا کر، ان اذیتوں کو سہ کر، ان کیلوں کو اپنے ہاتھوں پر پاؤں پر سہ کر، اپنے بدن کا ایک ایک قطرہ بہا کر آپ کو اور مجھے رہائی دلانے کے لیے اپنی جان قربان کر دی۔ اور آج ہم کسی قسم کی کوئی قربانی نہیں چڑھاتے، ہمارے اوپر کوئی فرض نہیں ہے، صرف ہم نے اپنے دلوں کو خداوند کے ساتھ لگانا ہے اور خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان رکھنا ہے، کیونکہ ایمان کے بانی کامل یسوع مسیح کو تکتے رہو۔ آپ اور میں یسوع مسیح کی اس بڑی نجات میں زندگی گزار رہے ہیں، اور ہم دیکھیں، لکھا ہے کہ عبرانیوں میں کہ اس نے بچڑوں کا خون نہیں بلکہ اپنا ہی پاک خون لے کر پاک ترین مقام میں چلا گیا۔ پاک ترین مکان میں وہ خود ہی چلا گیا، کوئی اور ایسی قیمتی چیز آسمان پر نہیں رہی، کیونکہ جب بیٹا اس روح زمین پر آ گیا، بیٹے نے ہماری خاطر اپنا بدن قربان کر دیا، اور کسی گائے بیل کا خون نہیں بلکہ یسوع مسیح نے اپنا خون بہایا، اپنا قیمتی خون بہایا، اور خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کو آپ کی اور میری خاطر قربان کر دیا، اور یسوع مسیح نے ہماری خاطر اپنی جان قربان کر کے ہمیں ہمیشہ کی زندگی بخشی ہے، اور کوئی اتنی محبت کسی سے نہیں کر سکتا، نہ آپ اور میں، ہم اپنے ماں باپ سے، اپنے بہن بھائیوں سے، اپنی اولاد میراث سے، اپنے گھرانے سے، خاندان سے کر سکتے ہیں، جتنی محبت خداوند یسوع مسیح نے آپ سے اور مجھ سے اور تمام بنی نوع انسان سے کر دی، کہ اپنی جان قربان کر دی۔ اور خدا نے اس دنیا سے ایسی محبت کی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا اس دنیا کے لیے، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ جب یسوع مسیح نے اپنی جان قربان کر دی، ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو چکے ہیں، اور ہم خداوند کے ساتھ چلنے والے اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں، تو ہمیں ہمیشہ اس کی قربت، اس کی نزدیکی میں رہنا ہے۔ ہم ضرور انسان ہیں، اس دنیا میں رہتے ہیں، بہت سی آزمائشیں ہیں، دکھ ہیں، تکلیفیں ہیں، لیکن جتنی دکھ تکلیفیں یسوع مسیح نے آپ کے اور میرے لیے سہ لی، ہم اتنی نہیں سہتے۔ اس لیے عزیزو، آپ ایمان کے ساتھ خدا کی حضوری میں جھکیں، اپنے یسوع مسیح سے رفاقت رکھیں اور اس کے دکھوں کو محسوس کریں۔ دیکھیں، یہ روزوں کے ایام ہیں، اور روزوں میں آپ روزے رکھیں، دعائیں کریں، خدا کی ہیکل میں جائیں، اور خدا کے خادموں سے اچھی رفاقت رکھیں، فیلوشپ میں بڑھیں، تاکہ آسمانی باپ کے نام کو جلال دینے کے لیے آپ ہمیشہ خداوند میں بڑھتے رہیں، اس کے نام کو جلال دیتے رہیں، کیونکہ اس نے آپ کی اور میری خاطر اپنی جان قربان کی ہے، اور اپنا بدن قربان کر دیا ہے، اور ہماری خاطر اپنی جان قربان کر کے ہمیں ہمیشہ کی زندگی بخشنے کے لیے اپنی جان قربان کی ہے۔ تو عزیزو، جب ایک بے برہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی دے سکتا ہے، ہمیں ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنا سکتا ہے ہمارا یسوع ناصری، تو ہمارا بھی ایمان ہے، اور ہم ایمان کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں کہ ہم بھی اپنے خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، ہمیشہ کی زندگی پانے کے لیے ہمیشہ ہم تیار رہیں گے اور اس کے نام کو جلال دیتے رہیں گے۔ آپ اور میں ہمیشہ خداوند کی حضوری میں چلتے رہیں، بڑھتے رہیں، اور اس کی اس بڑی قربانی، بڑی نجات کو اپنی زندگی میں لیں، اپنے گھرانے خاندان کے لیے، اپنے کلیسیا کے لیے دعا کریں، تاکہ ہم سب ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنیں، اور ایک دوسرے کو بتائیں کہ یسوع مسیح نے کس طرح آپ کی اور میری خاطر اپنی جان قربان کی، اپنا جسم قربان کر دیا، اپنے آپ کو بلیدان کر دیا، تاکہ تمام بنی نوع انسان کہ باپ سے جدائی جو ہوئی ہے، اس جدائی کی دیوار کو گرایا اور ہمیں باپ سے ملایا، اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی بخش دی۔ آج ہماری دعائیں رکتی نہیں ہیں بلکہ باپ کے حضور میں جاتی ہیں، اور باپ ہمارے درمیان اپنے بیٹے یسوع مسیح کو
بھیجتا ہے جب ہم پکارتے ہیں، کیونکہ اس کا وعدہ ہے کہ جہاں ایک یا دو میرے نام پر جمع ہوں گے میں ان کے درمیان موجود ہوں گا۔ وہ آج بھی ہمارے درمیان موجود ہے، آج بھی ہماری شفایات سنتا ہے، آج بھی ہماری لیے وہ ہر طرح کی آزمائش سے ہمیں نکالنے کی قدرت رکھتا ہے۔ سو خداوند ہمارا شافی ہے، ہمارا منجی، ہمارا مکتی داتا، ہمارا چھڑانے والا، ہمارا بچانے والا، ہمارا رہبر رہنما ہے۔ سو عزیزو، خداوند آپ کو اور مجھے اور ہم سب کو یسوع مسیح میں چلنے اور بڑھنے کی برکت دے، اور ہم ہمیشہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہوئے ہمیشہ کی زندگی گزارے۔ سو خداوند آج کے کلام مقدس کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے اور ہم سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو، آمین۔